मुसलमान जैसा जानते हैं कि अमेरिका भर में ईद मिलाद उन नबी बड़े जोर शोर से मनाया गया, प्रोग्राम जुलूस जो है वो आपके शिकागो में निकले, इसको अंसार रिजवे कवर किया है। नाज़रीन इस साल भी हर साल की तरह अमेरिका भर में जश्न ईद मिलाद उन नबी नहायती जोश खरोश से मनाया गया। इंसानियत अखुवत मोहब्बत इसार कुर्बानी से भरपूर शख्सियत हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकीदत का एहतराम और अपनी मोहब्बत और जज्बात का इजहार करने के लिए अमरीका भर में जलसे और जुलूस हुए। शिकागो में जश्न ईद मिलाद उन नबी इंतहादी अकीदत और मजहबी जोश जज्बे के साथ मनाया गया। ईद मिलाद उन नबी का मरकज जुलूस सेंट्रल मौला कमेटी ऑफ ग्रेटर शिकागो की जानिब से दीवान एवेन्यू शिकागो से बरामद हुआ। जुलूस की क़यादत पीर सैयद शाह बद्रुद्दीन कादर अल जिलानी और पीर सैयद मोहम्मद अली रजा शाह बुखारी अल्फी ने की। ये जुलूस इख्तिताम पज़ीर हुआ। जुलूस के इख्तिताम पर पीर सैयद शाह बद्रुद्दीन कादरी जिलानी ने दुआ पढ़ी। अजलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ बम्बई हॉल पर इख्तिताम पज़ीर हुआ। बाद ईद मिलाद उन नबी का जलसा मुनक़द हुआ। जुलूस में सैकड़ों की तादाद में आशिकान रसूल ने शिरकत की और तमाम रास्ते जुलूस में नात पानी और दुरूद पढ़ते हुए लोग चलते रहे और अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खराज अकीदत पेश करते रहे। जुलूस की फिजा सरकार की आमद मरहबा के नारों से गूंज रही थी। फाकिर पाशा ने इंतजामिया का आखिर में शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन ये रिपोर्ट हमें हमारे मेरे चीफ अंसार रिजवी ने शिकागो से आपके लिए भेजी है। मुलाहिज़ा फरमाइए ये रिपोर्ट। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أما بعد، آج يوم عيد ميلاد النبي منایا جا رہا ہے امریکن اسلامک سوسائٹی کی طرف سے جیسا کہ دیگر ممالک میں منایا جاتا ہے اور یہ امریکن اسلامک سوسائٹی کو یہ شرف حاصل ہے کہ شکاگو کے اندر سب سے پہلا پانچ سال پہلے جلوس نکالنے والے ہم ہی لوگ ہیں اور تاکہ سرکار کی محبت کو عام کیا جائے اور سرکار کی ولادت کے بارے میں بتایا جائے کہ جو خدا کی سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کی خاطر افلاق کو بنایا، ساری دنیا کو پیدا فرمایا، زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اور سب سے پہلے نبی پاک کے نور کو پیدا فرمایا، اور جب سرکار کی بعثت ہوئی تو قرآن پاک آپ کو عطا ہوا اور آپ بولتا قرآن تھے، آپ عملی قرآن تھے اور آپ نے بتایا کہ دیکھو نماز پڑھنا ہے تو سلو کما رائی تمونی اسلی، تم ایسے نماز پڑھو جیسے میں نماز پڑھتا ہوں، تو ہم کو سرکار کی اتباع لازم ہے۔ اگر ہم سرکار کی اتباع کرتے ہیں اور سرکار کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں تو ساری دنیا میں عمل قائم ہو سکتا ہے، دہشت گردی دور ہو سکتی ہے۔ یا اللہ تو ہم کو سچا پکا مسلمان بنا۔ میں سب سے پہلے جیو کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج شکاگو میں عاشقان رسول کا عشق و محبت اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ اس کو آپ کے کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کیا۔ آج ہی عاشقان رسول اپنے پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ محبت کے لیے صدائیں بلند کر رہے ہیں، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو پیغمبر رحمت ہیں، جو کل خدائی کے لیے، عالمین کے لیے، عرض و سما کے لیے، اللہ کی ساری خدائی کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام کی خدمت میں، تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بے انتہا مبارک باد ہے اور میں انتہائی شکر گزار ہوں سینٹرل مولد کمیٹی آف گریٹر شکاگو کی جانب سے کہ جیو ٹی وی نے اس پرخلوص انداز میں اس نورانی جلوس کو کیپچر کیا ہے۔ الحمدللہ
یہ ہمارا اعزاز ہے اور اللہ کا فضل ہے اور رسول پاک کی نالین پاک کا تصدق ہے کہ الحمدللہ ہم غلامان مصطفیٰ یہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے وطن میں ہوں ہندو پاک میں، کہ ہم کسی غیر وطن میں ہوں، جہاں کہیں بھی ہوں، اپنے آقا و مولا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عقیدت کے نذرانے کے طور پہ ہم ایک پرچم تلے اپنا اتحاد ظاہر کرتے ہوئے آقا و مولا علیہ الصلوۃ والسلام کے مستانوں کے ساتھ جلوس کو نکالتے ہیں. الحمدللہ اس امریکہ کے اندر بھی الحمدللہ سرکار پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کا پرزور انداز میں جلوس نکالا گیا ہے. دنیا کے دیگر ممالک کی طرح شکاگو میں بھی جشن عید میلاد النبی انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا. سینٹرل مولود کمیٹی آف گریٹر شکاگو کی جانب سے عید میلاد النبی کا مرکزی سالانہ پانچواں جلوس دیوان ایوینیو شکاگو سے برآمد ہوا، جس میں سینکڑوں عاشقان رسول نے شرکت کی. انصار رضوی، سفیر پاکستان، شکاگو.